جو ان کی پاس ہے وہ ہدایت کی ہے. کیا کہنا بابا بھائی, شیخ صاحب نے بہت بڑا پرچی آئی ہے. بچپن میں میری ماں نے بتایا تھا یہ مجھے, جو کچھ بھی پاس ہے وہ عنایت علی کی ہے. جو کچھ بھی پاس ہے وہ عنایت علی کی ہے. زینب کا خطبہ سن کے ہر ایک شہر شخص کہہ اٹھا. کیا کہنا بابا, سن کے ہر ایک شخص کہہ اٹھا. زینب کا خطبہ سن کے ہر ایک شخص کہہ اٹھا, لگتا ہے جیسے آج خطابت علی کی ہے. کیا کہنا بابا, بس ایک شعر ایسا پڑھوں گا, لگتا ہے جیسے آج, اور بھی شاعر ہے, لگتا ہے جیسے آج خطابت علی کی ہے. نادے علی کو پڑھ کے سفر میں جو جائے گا,